آ جاؤ. ابھی یہاں پہلے ہم یہاں رکے, وہاں تھوڑی رکے, بات ہی نہیں سمجھ رہے. تو یہ دیکھیے دوپہر کی تیاری ہو رہی ہے بھائی. یہ ہمارے فرمان بھائی, ذاکر بھائی, بشیر بھائی. یہ ادھر دیکھ لیں سرکار. یہ کھانے کی تیاری ہو رہی ہے. یہ ہمارے فہد بھائی. جلد جلد.